بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے کہ آپ خیر خیریت سے ہوں گے ونس اگین آج گوندر منڈی اور آج 19 رمضان تیسری منڈی رمضان میں 10 اپریل 2023 اس وقت میں گوندر منڈی میں بکریوں کی طرف جا رہا ہوں تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے درود پاک اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد و علی و صحبہ و بارک وسلم میں اس وقت مین جی ٹی روڈ پہ کھڑا ہوں ویڈیو شروع کرنے سے پہلے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اینڈ تک دیکھیں اور اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کریں تو شروع کرتے ہیں یہ جی شروع کرتے ہیں کچھ سندھی نسل کی بکریاں کھڑی ہیں پٹیری ایک یہ بھی پٹیری ہے یہ بھی پٹیری ہے اب ان کا پوچھتا ہوں مالک سے السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا حال ہے بیٹے ٹھیک ہو ماشاءاللہ تو سندھی ہے ہاں جی کموری کموری ہے نا وہ بھی کموری ہے کیا اس کا ریٹ کر رہے ہیں اس کے 75 اس کا 85 75 85 اس کا ایک بچہ ہے اچھا اس کا بتا یہ گبن ہے کتنا نکالتا ہے یہ تقریباً 15 دیہاڑے کا ہاں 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 بالکل صحیح ہے تو آپ کا نمبر 0311 0311 76 42 42 43 6 54 تو نام کیا ہے جمال آپ نے بتایا تھا لیکن مجھے بھول گیا بالکل جمال بالکل جمال کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک ماشاء اللہ جی اچھا وہ اس کا بچہ ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ایک بندے نے بکریوں کو پکڑی ہوئی ہیں اب السلام علیکم جی یہ گبن ہے کتنے پیسے نے 80 روپے منگنے ہو کتنا ٹائم کٹنی ہے ہاں بات تیار ہی ہے تقریباً صحیح ہے ٹھیک مہربانی اب جی یہ زید خان کا مال آ گیا ہے اور زید خان یہ سامنے جا رہا ہے لیکن اس کی کسی اور بندے سے پتہ کرتا ہوں کیونکہ وہ بزی رہتا ہے زیادہ تر ماشاء اللہ یہ دیکھیں جی بچے تین اب پتہ نہیں کس کے ہیں یہ دیکھیں جی زید خان نے ایک بکری پکڑی ہوئی ہے ماشاء اللہ زید خان کیا قیمت ہے اس کا 75,000 ایک بچہ ہے اس کا ماشاء اللہ 75,000 مانگ رہے ہیں جی اور ایک بچہ ہے یہ اس کا ماشاء اللہ اس کا ریٹ کیا ہے اس کا گبن اس کا 75 گبن ہے تو یہ پٹیری ملتانی ہے ملتانی ہے اس کا کیا ریٹ ہے 85 یہ بھی گبن ہے یہ بھی گبن ہے ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا کیا خان اس کا کیا ہے چینی کا یہ والا 75 ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ یہ بکری ہے جی دیکھیں اس کا نا اس کا یہ دیکھیں ہمارا اس کا چیک کریں اور یہ اس کے تین بچے ہیں اور تینوں بچے وہ پہلے میں نے بھی دکھایا تھا دوبارہ میں دکھا دیتا ہوں آپ کو کہ یہ تین بچوں والی یہ تین بچے ہیں اس کے تین بچے ماشاء اللہ اس نے کیا ریٹ نے بکری جڑی ہے تین بچے والی تین بچے ہاں تین بچے ہیں کیا پرنے ہو جی ویڈیو جی
ویڈیو لال لال بندے ہے جے 10 سال نوان جی ہاں جی جڑی پسند ہے جی ادھر ہی 10 زید خان اس کا پھر تین بچوں والی کا کیا ریٹ ہے اس کے 85000 تو نر کتنے بچے ہیں نر دو بچے تین تو یہ بڑی اچھا اس کا جی اچھا 85000 جی مانگ رہے ہیں نر مادہ کتنا ہے ایک نر ہے دو مادی ایک نر اور دو مادی ایک نر اور دو مادی ہے جی تو 85000 ڈیمانڈ ہے اس کی اب میں آگے چلتا ہوں تو اس کا یہ 85000 یہ 85 پہ مانگ لینے سے وہ ترے بچے آ لیے جی تین بچے آ لیے وہ ترے بچے نے تین بچے آ لیے زہر خان نمبر آپ نے بتا دیں 0309 873 0652 زید خان شکریہ جی مہربانی دیکھیں جی یہ بکری تین بچوں والی ایک اور کھڑی ہے ساتھ اے بندہ کھلا میں نے مالک یہ مالک ہے جی اور یہ بکری ہے کتنے پیسے پہ منگنے ہو 70000 تین بچے جی نار نر مادہ کتنے تینوں نار ہیں جی تینوں نار ہیں اور 70000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں بکری کا کوئی نمبر شمبر اپنا ہے نا 0318 5091 049 ٹھیک ہو گیا جی ٹھیک ہو گیا بن گئی جناب تو سن بنار بن گئی اب یہ آ گیا جی السلام علیکم کیا حال مطلب ٹھیک ہو خیر جی ماشاء اللہ لگے پے ہو ماشاء اللہ اس بکری کی گبن ہے گبن ہے سوئی ہے اچھا دو بچے دو ماشاء اللہ جوان بکری واہ تو یہ جی بکری ہے اس کا مانا اور یہ اس کے ساتھ دو بچے بالکل ایک تو آپ جا بالکل واہ زبردست سوانا جی بکری کا اور بہترین بکری واہ یہ دو بچے کتنا مولے جی 85000 مولے جی یہ کس نہیں ہے پچپن ہزار مانگ رہے ہیں جی ماشاء اللہ جی چینی جی مکھی چینی اور اس کے ساتھ ایک بچہ ہے جی یہ بچہ اور اس کی 65000 اور یہ جی بکری یہ دیکھیں جی اس کے ساتھ اس کا حوالہ چیک کریں ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی اور دو بچے ہیں اس کے ساتھ زبردست دو بچے اے نے ایک ہوئے دو اچھا اے دو ہے اچھا اچھا اے دو ہے اس نے بچے جی یہ بچے بکری کے اور یہ بکری انہیں کے منگنے ہو 65000 ڈیمانڈ اور بہترین ہمارا فرسٹ کلاس زبردست ماشاء اللہ اچھا جی یہ جی سعید خان کا مال تھا ٹھیکریاں زیارت میں رہتے ہیں نمبر شہید 0313 86 99 981 یہ جی ڈیمانڈ ان کی آپ فون پہ بھی کر سکتے ہیں پوچھ سکتے ہیں ریٹ اور واٹس اپ یہی نمبر ہے اور اس میں بالکل رابطہ کریں اور گنجائش بالکل انہیں یہ کر دیں گے تو اسی کے ساتھ ہی اجازت اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ